pain. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू अनदर वीडियो। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। मैं हूं असद और एक बार फिर एक और नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। आज मैं जिस वीडियो के ऊपर रिएक्शन करने वाला हूं वो हमारे ख्वाबों से रिलेटेड है। अक्सर हम नींद के अंदर मुख्तलिफ किस्म के ड्रीम देखते हैं, उसमें से कुछ अच्छे ड्रीम्स होते हैं, कुछ बुरे ड्रीम्स होते हैं। तो आज की वीडियो हमारे उन्हीं डरावने ड्रीम्स के बारे में है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब जरूर कर दें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत थी कि वो नमाज के बाद सहाबा कराम से पूछा करते थे कि आप में से किसी ने कल रात कोई ख्वाब देखा है? अगर देखा है तो वो मुझे बताए, मैं उस ख्वाब की ताबीर बताऊं। लेकिन एक दिन बहुत ही अजीब वाक़या हुआ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से पूछने के बजाय फरमाया, मैंने कल रात एक बहुत ही खौफनाक ख्वाब देखा है। रसूलुल्लाह ने फरमाया कि कल रात मेरे ख्वाब में दो लोग आए और उन दो लोगों ने मुझे मेरे ख्वाब में जगाया और मुझसे कहा, इंतलिक, चलिए चलिए। इस ख्वाब में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 7 किस्म के अलग अलग मंजर देखे और वो 7 के 7 मंजर हर मुसलमान के लिए जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। वो दो लोग कौन थे जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने साथ ले गए, ये भी आप इस वीडियो के एंड तक जान जाएंगे। रसूलुल्लाह ने फरमाया, फन तलकना, हम लोग चल दिए और अभी हम कुछ ही आगे चले थे कि हमने देखा कि एक आदमी ज़मीन पर लेटा हुआ है। अब जो आदमी ज़मीन पर लेटा हुआ था उसके सर के बिल्कुल ऊपर एक आदमी खड़ा था जिसके हाथ में एक बहुत बड़ा पत्थर था। उस शख्स ने वो पत्थर जमीन पर लेटे हुए शख्स के सर पर मारा और जमीन पर लेटे हुए शख्स का सर उस पत्थर से कुचल दिया। रसूलुल्लाह ने फरमाया, फयतदहरज, पत्थर घूमता हुआ नीचे आ गया और फिर वो शख्स दोबारा से पत्थर को उठाने के लिए नीचे गया और उस पत्थर को उठाकर उस दूसरे शख्स के पास लाया तो उस वक्त तक जमीन पर लेटे हुए शख्स का सर फिर से ठीक हो चुका था और उसने फिर से उसके सर पर पत्थर मारा और उसके सर को पत्थर से कुचल दिया। रसूलुल्लाह ने फरमाया कि ये सब कुछ बार बार हो रहा था। तो मैंने उन दो लोगों से पूछा, सुबहान अल्लाह, मा हाज़ानी, ये क्या हो रहा है, ये लोग क्या कर रहे हैं? तो उन दो लोगों ने मुझे कोई जवाब नहीं दिया और सिर्फ यही कहा, इंतलिक, चलिए चलिए। रसूलुल्लाह ने फरमाया कि अभी हम कुछ आगे ही चले थे तो हमने देखा कि फिर से एक शख्स ज़मीन पर लेटा हुआ है और उसके सर के ऊपर भी एक शख्स खड़ा हुआ है। तो अब क्या इस शख्स के हाथ में ही पत्थर था? नहीं, उस शख्स के हाथ में एक हुक था। किस चीज़ का हुक? हदीद, लोहे का हुक। वो उस हुक से क्या कर रहा था? वो शख्स उस हुक से 3 काम कर रहा था। पहला ये कि वो लेटे हुए शख्स की आंख के अंदर हुक डालता और वहां से उसको चीरता हुआ पीछे सर से हुक को निकाल देता। फिर वो उसकी नाक के अंदर हुक डालता और वहां से चीरता हुआ पीछे सर से निकाल देता और फिर वो उसके मुंह के अंदर हुक डालता और वहां से चीरता हुआ पीछे सर से निकाल देता। रसूलुल्लाह ने फरमाया कि जिस शख्स के हाथ में हुक था वो पहले दूसरे शख्स के मुंह की एक साइड के साथ ये सब कुछ करता और फिर जब वो उसके मुंह की दूसरी साइड की तरफ ये सब कुछ करने लगता तो उसके मुंह की पहली साइड बिल्कुल सही हो जाती, ठीक हो जाती और फिर वो शख्स उसके मुंह की पहली साइड के साथ भी फिर से यही करता। रसूलुल्लाह ने फरमाया कि ये सब भी बार बार हो रहा था। तो मेरे साथ जो 2 लोग थे, मैंने उनसे फिर से पूछा, सुबहान अल्लाह, मा हाज़ानी, ये क्या हो रहा है, ये क्यों हो रहा है? तो उन 2 लोगों ने मुझे फिर से कुछ जवाब नहीं दिया और सिर्फ यही कहा, इंतलिक, चलिए चलिए। रसूलुल्लाह ने फरमाया कि जब मैं उन 2 लोगों के साथ थोड़ा सा और आगे गया तो मैंने वहाँ पर एक तनूर देखा। तनूर एक ओवन की तरह होता है, लेकिन एक ऐसा ओवन जिसकी शेप सिलेंडर या कोन की तरह होती है। रसूलुल्लाह ने फरमाया कि जब हमने उस तनूर के अंदर झांक कर देखा तो उसमें बहुत सारे मर्द और औरतें थीं जिनकी जिस्मों पर कोई लिबास नहीं था, वो बिल्कुल नंगे थे। और फिर फरमाया, शोला मिन नार, आग को जलाया गया और जैसे ही आग को जलाया गया तो वो सब मर्द और औरतें उस ओवन से भागने की कोशिश करने लगे, लेकिन वो तनूर बिल्कुल बंद था। रसूलुल्लाह ने फरमाया कि मैंने उन 2 लोगों से पूछा जो मेरे साथ थे कि मन हाउला, ये कौन लोग हैं? तो उन 2 लोगों ने मुझे कोई जवाब नहीं दिया और सिर्फ यही कहा, इंतलिक, चलिए चलिए। रसूलुल्लाह ने फरमाया कि अब मैं जैसे ही उन 2 लोगों के साथ थोड़ा सा और आगे गया तो मैंने एक नहर देखी, खून की तरह लाल नहर। उस खून की नहर के अंदर एक शख्स तैरता हुआ किनारे की तरफ जा रहा था और किनारे के ऊपर पहले से ही एक शख्स खड़ा था और उस शख्स के हाथ के अंदर हिजरा, पत्थर थे। अब जैसे ही वो शख्स किनारे पर पहुंचता है और अपने मुंह को खोलता है तो किनारे पर खड़ा दूसरा शख्स उसके मुंह के अंदर पत्थर मारता है और वो तैरने वाला शख्स फिर से नहर में डूबने लगता है। और ये सब भी पिछली बार की तरह बार बार हो रहा था। रसूलुल्लाह ने फरमाया कि मैंने फिर से उन 2 लोगों से पूछा, मन हाउला, ये क्या हो रहा है? तो उन 2 लोगों ने कोई जवाब नहीं दिया और सिर्फ यही कहा, इंतलिक, चलिए चलिए। रसूलुल्लाह ने फरमाया कि अभी हम थोड़ा ही आगे गए थे कि मैंने एक बहुत ही खौफनाक शक्ल वाला आदमी देखा।
اتنی خوفناک شکل کا آدمی کہ اس جیسا انسان میں نے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ رسول اللہ نے فرمایا یشعل النار ویسعى لها کہ وہ شخص آگ جلا رہا تھا اور آگ کے آس پاس چکر لگا رہا تھا۔ رسول اللہ نے فرمایا کہ میں نے ان دو لوگوں سے پوچھا من ھذا، یہ کون ہے؟ تو ان لوگوں نے کچھ جواب نہیں دیا اور صرف یہی کہا انطلق انطلق، چلیے چلیے۔ اب یہ چھٹا منظر پچھلے تمام منظروں سے بالکل الگ ہے۔ رسول اللہ نے فرمایا کہ ہم لوگ چلتے چلتے حدیقہ ایک باغ میں پہنچے اور وہ باغ بہت ہی زیادہ خوبصورت اور سرسبز تھا۔ رسول اللہ نے فرمایا فرائت الرجل الطویل، وہاں پر میں نے ایک بہت ہی لمبا شخص دیکھا، اتنا لمبا شخص کہ اس کا سر دیکھنا مشکل ہو رہا تھا، اور اس شخص کے آس پاس بہت سارے بچے تھے، اتنے سارے بچے کہ شاید ہی میں نے اپنی زندگی میں اتنے سارے بچے کبھی دیکھے ہوں۔ رسول اللہ نے فرمایا کہ میں ان لوگوں کو دیکھ کر بہت حیران ہوا، اور میرے ساتھ جو دو لوگ تھے میں نے ان سے پوچھا کہ یہ لوگ کون ہیں، تو انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا اور صرف یہی کہا انطلق انطلق، چلیے چلیے۔ رسول اللہ نے فرمایا فانطلقنا، ہم آگے چل دیے، اور آگے جاتے ہی ہم ایک اور باغ میں داخل ہو گئے، اور وہ والا باغ پچھلے باغ سے بھی زیادہ خوبصورت اور حسین تھا، اور اس باغ کے باہر ایک گیٹ لگا ہوا تھا، تو ہم لوگ اس گیٹ کے پاس چلے گئے۔ تو ان دو لوگوں نے رسول اللہ سے کہا اطلع، اوپر چلیے۔ تو رسول اللہ نے فرمایا کہ ہم سب لوگ اوپر چل دیے، اور اوپر جاتے ہی ہم لوگ مدینہ ایک شہر میں جا پہنچے، ایک ایسا شہر کہ جس کی اینٹیں سونے اور چاندی کی تھی۔ رسول اللہ نے فرمایا کہ جیسے ہی ہم لوگ اس شہر کے اندر داخل ہوئے تو وہاں پر میں نے اتنے حسین لوگ دیکھے کہ ویسے حسین لوگ میں نے اپنی زندگی میں کبھی نہیں دیکھے تھے، لیکن ان لوگوں کے منہ کی ایک سائڈ تو بہت زیادہ حسین تھی، لیکن منہ کی دوسری سائڈ بہت ہی زیادہ خوفناک اور خراب۔ رسول اللہ نے فرمایا کہ وہ سب لوگ ایک نہر کے پاس جمع ہو گئے، اور میرے ساتھ جو دو لوگ تھے انہوں نے ان شہر کے لوگوں سے کہا نہر کے اندر چھلانگ مار دو، تو ان سب لوگوں نے اس نہر کے اندر چھلانگ مار دی، اور جب وہ اس سے باہر نکلے تو ان کے منہ کی جو سائڈ خراب تھی وہ بھی بالکل حسین ہو گئی۔ رسول اللہ نے فرمایا کہ جو دو لوگ میرے ساتھ تھے ان میں سے ایک نے مجھے کہا دیکھیے، اور جب میں نے اس طرف دیکھا تو میرے سامنے ایک بہت ہی زیادہ خوبصورت محل تھا۔ رسول اللہ نے فرمایا کل غیما، بالکل بادلوں جیسا۔ تو ان لوگوں نے رسول اللہ سے کہا ھذا قصرک ھذا بیتک، یہ آپ کا محل ہے۔ تو رسول اللہ نے فرمایا بارک اللہ فیکم، اللہ آپ پر خیر فرمائے، اب مجھے اس کے اندر لے جائیں۔ تو ان لوگوں نے کہا لا بعد، ابھی نہیں، ایک وقت آئے گا جب آپ اس محل میں داخل ہو جائیں گے۔ رسول اللہ نے فرمایا کہ وہ دو لوگ ملائکہ فرشتے تھے، اور ان لوگوں نے مجھے پیچھے دکھائے گئے تمام منظروں کے بارے میں ایک ایک کر کے بتایا۔ انہوں نے بتایا کہ سب سے پہلا شخص جس کا سر پتھر سے کچلا جا رہا تھا وہ شخص وہ تھا جو قرآن پڑھتا تھا، اور پھر بعد میں اس نے قرآن کو چھوڑ دیا، قرآن پڑھنا بھی چھوڑ دیا اور قرآن کے احکامات کو بھی ماننا چھوڑ دیا۔ وَكَانَ يَنَامُ عَنْ صَلَاةِ الْمَكْتُوبَةِ، اور وہ شخص جان بوجھ کر نمازوں کو چھوڑتا تھا، نمازیں نہیں پڑھتا تھا۔ اب دوسرا شخص جس کی آنکھیں ناک منہ کو ہک سے چیرا جا رہا تھا وہ شخص وہ تھا جو صبح اٹھتا تھا اور جھوٹ بولنا شروع کرتا تھا، اور رات کو سونے سے پہلے تک جھوٹ بولتا رہتا تھا۔ آسان الفاظوں میں وہ عذاب جھوٹے شخص کو ہو رہا تھا۔ اب وہ لوگ جو اوون تنور کے اندر ننگے بغیر لباس کے جل رہے تھے وہ لوگ وہ تھے جو زنا کرتے تھے، وہ عذاب زانی لوگوں کو، زنا کرنے والوں کو ہو رہا تھا۔ وہ شخص جو خون کی نہر میں تھا وہ شخص وہ تھا جو سود لیتا تھا یا سود دیتا تھا، وہ عذاب سود خور کو ہو رہا تھا۔ اور وہ خوفناک شکل والا آدمی جو آگ جلا رہا تھا اور آگ کے آس پاس گھوم رہا تھا وہ مالک تھا۔ کون مالک؟ خازن جہنم، جہنم کا پہرے دار۔ اب وہ شخص جو بہت لمبا تھا، اتنا لمبا کہ مشکل سے اس کا سر نظر آ رہا تھا، فرمایا ھذا ابراہیم، وہ ابراہیم علیہ السلام تھے، اور ان کے آس پاس جو بچے تھے وہ بچے وہ تھے جو چھوٹی عمر میں بالغ ہونے سے پہلے فوت ہو جاتے ہیں۔ اور اب آخر میں وہ لوگ جن کے منہ کی ایک سائڈ تو ٹھیک تھی لیکن ایک سائڈ خراب تھی، فرمایا خلات عملا صالحا وعملا سیئا، یہ وہ لوگ تھے جو نیک عمل بھی کرتے تھے اور برے عمل بھی کرتے تھے۔ اللہم اجرنا من النار، اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ کو اور تمام مومن مسلمانوں کو قبر کے عذاب سے بھی اور آخرت کی جہنم کے عذاب سے بھی بچا لے۔ اپنا اور اپنے ایمان کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اس ویڈیو کے اندر ڈریمز کے بارے میں بات کی کہ انسان کو نیند کے اندر مختلف قسم کے ڈریمز آتے ہیں، کچھ ڈریمز اچھے ہوتے ہیں، کچھ ڈراؤنے اور برے خواب ہوتے ہیں جو ہم دیکھتے ہیں۔ اور اس ویڈیو کے اندر بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک ڈریم دکھایا گیا جس کے اندر ان کو مختلف مناظر دکھائے گئے، جہنم کا منظر دکھایا گیا، پھر ایک باغ دکھایا گیا۔ ان دو لوگوں نے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ساتھ لے کے تھے، پھر انہوں نے ایک ایک کر کے وہ ساری چیزیں کلیئر کی
جہاں سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم گزرے تھے. ان سب چیزوں کا تعلق ہمارے اعمال کے ساتھ ہے کہ جب ہم اچھے اعمال کرتے ہیں تو آخرت میں بھی ہمارے ساتھ اچھا عمل ہوگا. ہماری جو چند سالہ زندگی ہے ہم اللہ کے بتائے ہوئے رستے پہ اللہ کی مان کے چلیں گے تو آخرت ہماری مطابق ہوگی. آخرت میں اللہ تعالیٰ ہمیں جنت میں داخل کریں گے, اور جنت کتنی خوبصورت ہے اس کا ایک انسان اندازہ بھی نہیں لگا سکتا. اور جہنم بہت خطرناک جگہ ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں جہنم کی آگ سے محفوظ رکھے. امید آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. ویڈیو کو لائک کیجئے گا, شیئر کیجئے گا, چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. مجھے دیں اجازت, ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.